السلام علیکم، میں ایسٹرالوجر علی زنجانی۔ کیا آپ اپنا ڈیلی ہورسکوپ پڑھنا چاہتے ہیں؟ اپنے ویک، مہینے اور سال کو پلان کرنا چاہتے ہیں ستاروں کی روشنی میں؟ تو ڈاؤن لوڈ کریں موبائل ایپ ڈیلی ہورسکوپ، جہاں پر آپ کو ملے گا میچ میکنگ اور پرسنالٹی انالیسس آپ کے ستاروں کی روشنی میں، اور علم نجوم اور مخفی علوم کے حوالے سے بہت ساری انٹرسٹنگ چیزیں۔ سمپلی آپ نے کرنا یہ ہے، اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے آپ نے موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے ڈیلی ہورسکوپ۔